रिवायत के कलिमात ये हैं, रोए वाहिद मिन सुलहा जलस लितशहुद व नसिय सलात अला नबी अलैहि सलातु व सलाम फरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिल मनाम फ़क़ाल लहु नबी अलैहि सलातु व सलाम लिमा तरकत सलात अलैहि फ़क़ाल या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नी इश्तगलतु बिसनाइल्लाहि तआला व इबादती फनसीतु फ़क़ाल लहु नबी अलैहि सलातु व सलाम अमा समेता क़ौली अल अमालु मौक़ूफ़तुन वद्दावातु महबूसतुन हत्ता युसल्ला अलैहि सुम्मा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौ जा अबदुन यौमल क़यामति बिहसनाति अहलि दुनिया वलम तकुन फ़ीहा सलातुन अलैया रुद्दत वलम तुक़बल। हज़रात, ये रिवायत के कलिमात थे। अब उसका मफ़हूम मतलब आप समाअत फरमाएं। आप अगर संजीदगी से मेरी गुफ्तगू समाअत करेंगे तो कुछ आपको मिलेगा। चुनांचे रिवायत में है कि एक मर्द सालिह, एक खुदा का मुक़द्दस बंदा, खुदा रसीदा मर्द मोमिन नमाज के लिए खड़ा हुआ। उसने नमाज अपनी मुकम्मल की और जब नमाज की आखिरी कड़ी आई जिसको कायदे अखीरा कहते हैं, हज़रात 2 रकात वाली नमाज है तो आखिर में जो आप बैठते हैं वो कायदे अखीरा है। 4 रकात वाली नमाज है तो 2 रकात पर जो आप बैठते हैं उसको कायदे उला कहा जाता है, और जो आखिर में आप बैठते हैं 4थी रकात में तो उसको कायदे अखीरा कहते हैं। उसकी तरतीब यह है, बेहमदिल्लाह आप नमाजी आदमी हैं, आप जानते हैं कि मर्द मोमिन मुसल्ली नमाजी तहियात पढ़ता है। तहियात पढ़ने के बाद दुरूद इब्राहिमी पढ़ता है। दुरूद इब्राहिमी पढ़कर दुआए मासूरा का विर्द करने के बाद सलाम के जरिए अपनी नमाज को ख़त्म करता है। ये तरतीब है नमाज की। लेकिन वो मर्द साले नमाज के लिए बैठे, कायदे अखीरा की जब हालत हुई तो उस मर्द मोमिन ने तहियात तो पढ़ी मगर पैगंबर पर दुरूद पढ़ना भूल गए। दुरूद पढ़ना उन्होंने छोड़ दिया और नमाज मुकम्मल कर ली। जब रात को सोने के लिए बिस्तरे पर गए और आंखों में नींद का पहरा हुआ, आंखें तो सो गई मगर उनका नसीबा मुकद्दर बेदार हो गया, मुकद्दर झक गया। फरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिल मनाम, ख्वाब के अंदर सपने में हमारे और आपके आका रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन्हें ज़ियारत मैसर आई। अपने नबी को उन्होंने ख्वाब में देखा। ऐ सुन्नी मुसलमानों, बड़ा साहिब मुकद्दर है वो मर्द मोमिन, बड़ा साहिब किस्मत है वो मुसलमान जिसको पैगंबर सपने में नजर आए, जो अपने नबी को ख्वाब में देख ले। इसलिए कि नबी पाक को ख्वाब में देखना, नबी पाक ही को देखना, अपने नबी ही को देखना है। या आला हजरत नहीं कहते, ये किसी बरेलवी मौलवी का इरशाद नहीं है, पैगंबर की सही हदीस कहती है। बुखारी है, बुखारी की जिल्द अव्वल है, जिल्द अव्वल में सफ़ा 21 है। सफ़ा 21 में सैयदना हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से यह हदीस मरवी है। नज़्म हदीस यह है, हदीस की इबारत यह है, अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन रानी फिल मनाम फ़क़द रानी फ़इन्न शैतान ला यतमस्सलु फ़ी सूरती। जिसका मतलब यह है, ए अबू हुरैरा, जिसने मुझे ख्वाब में देखा यकीनन मुझी को देखा। यह पैगंबर की हदीस सैयदना इमाम बुखारी शरीफ के जिल्द अव्वल सफ़ा 91 में इस हदीस को रिवायत करते हैं। यही हदीस मुस्लिम शरीफ है, उसकी जिल्द सानी है, जिल्द सानी के सफ़ा 242 में भी मौजूद है। पता ये चला, मैं समझाना ये चाहूँगा कि पैगंबर को जो ख्वाब में देखेगा नबी पाक ही को देखेगा। उसकी इल्लत भी हदीस पाक में मौजूद है। इल्लत यह है, आप दुनिया के किसी इंसान को देखें, किसी आदमी को देखें, किसी आलिम को देख लें, अपने माँ बाप को देख लें, कोई बुजुर्ग आपको नजर आ जाए, कोई जमानत और गारंटी नहीं है कि जो ख्वाब में नजर आया है
سچ مچ اسی کو آپ نے دیکھا ہے۔ کیوں؟ نبی کریم فرماتے ہیں چونکہ شیطان کو اللہ نے یہ قدرت دی ہے، شیطان کو یہ پاور ہے، شیطان کو یہ طاقت پروردگار نے دے رکھی ہے، جس شکل میں چاہے اپنے آپ کو بدل لے، چاہے کسی عالم کی روپ میں اپنے آپ کو ڈھال لے، چاہے تو جانور کی شکل میں اپنے آپ کو پیش کر لے، چاہے تو درخت بن جائے، چاہے تو ہواؤں میں تحلیل ہو جائے، مگر پیغمبر فرماتے ہیں فَإِنَّ الشَّيْطَانَ لَا يَتَمَثَّلُ فِي صُورَتِي، اے میرے امتیوں، شیطان کو یہ پاور و طاقت نہیں ہے کہ تمہارے نبی کی شکل میں اپنے آپ کو بدل لے، تمہارے رسول کے روپ میں اپنے آپ کو ڈھال لے۔ یہ اس کو رائٹ نہیں ہے، یہ اس کو طاقت نہیں ہے۔ اس لیے جو مجھے دیکھے گا خواب میں میں ہی نظر آؤں گا، مجھے کو دیکھے گا۔ حضرات بخاری کی حدیث کے بعد پھر اسی طرف میں چلتا ہوں۔ بزرگ نے خواب میں نبی کو دیکھا، تو آپ یہ بتائیں یقیناً انہوں نے نبی کو دیکھا کہ نہیں دیکھا؟ یقیناً نبی کو دیکھا۔ مصطفیٰ جان رحمت نے فرمایا لما فرقت الصلاۃ علی، میرے امتی یہ بتا تو نے تحیات تو پڑھی، درود پڑھنا کیوں تم نے چھوڑ دیا؟ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ انی اشتغلت بثناء اللہ تعالی و عبادتہ فنسیت، میرے آقا اور کوئی وجہ نہیں ہے، صرف معاملہ یہ ہے میں اپنے مولا کی یاد میں، اپنے پروردگار کی بندگی میں، اپنے خدا کی یاد میں، مولا تعالی کے ذکر میں اتنا میں ڈوب گیا، اتنا منہمک ہو گیا، اتنا مصروف ہو گیا کہ مجھ کو آپ پر درود پڑھنے کا خیال ہی نہ رہ گیا، درود پڑھنا یاد ہی نہ آ سکا۔ مصطفیٰ جان رحمت نے فرمایا میرے امتی کیا میری حدیث تو نے نہیں پڑھی؟ میرے امت کے علماء سے کیا تو نے یہ میری حدیث نہیں سنی کہ الاعمال موقوفۃ والدعوات محدوثۃ حتی یصلی علی یا حتی یصلی علی، کہ بندہ مومن کا کوئی عمل خدا کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہوتا، آدمی کی کوئی نیکی مولا کی بارگاہ میں نہیں پہنچتی، اور اس کی دعا کسی دعا کو اللہ تعالیٰ قبول نہیں فرماتا جب تک کہ مسلمان اپنے نبی پر درود نہیں پڑھ لیتا، درود کا ورد نہیں کر لیتا۔ اس وقت نہ کوئی نیکی مقبول ہوتی، نہ کوئی عمل مقبول ہوتا، نہ اس کی دعا بعد اجابت تک پہنچتی ہے۔ چنانچہ پھر میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں لو جاء بدر یوم القیامت بحسنات اہل الدنیا ولم تکن فیہا صلاۃ علی ردت ولم تقبل، اے میرے امتی اگر کوئی خدا کا بندہ میدان قیامت میں اتنی زیادہ نیکیوں کے ذخیرے کو لے کے جائے، اتنا زیادہ ثواب لے کے پہنچے میدان قیامت میں کہ اکیلے اس کی نیکیاں جتنے میدان محشر میں جمع ہونے والے لوگ ہوں سب کے برابر ہو، اس کی نیکی تنی تنہا تمام میدان قیامت میں حاضرین کے نیکیوں کے مساوی ہو۔ حضرات میدان قیامت و میدان ہے، سب کو حاضر ہونا ہے، اچھے بھی جائیں گے برے بھی جائیں گے، سب کی حاضری ہوگی، لیکن اس انسان کی اکیلے نیکیاں سارے میدان محشر کے حاضرین کے نیکیوں کے برابر ہو، لیکن میرے آقا فرماتے ہیں لم تکن فیہا صلاۃ علی ردت ولم تقبل، اگر اس کے تمام اعمال میں مجھ پر درود پڑھنے والی نیکی نہ ہوگی اس کے سارے اعمال برباد کر دیے جائیں گے، اور کوئی عمل خدا کی بارگاہ میں مقبول نہیں، کوئی عمل مقبول نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ۔ اس لیے میرے دوستو یہ ضروری ہے کہ ہمارے اعمال مقبول ہوں، ہماری عبادتیں مقبول ہوں، ہمارے اعمال صالحہ باب اجابت تک پہنچائیں۔ ہم اپنے نبی پر ضرور درود پڑھ لیا کریں، پڑھیے درود پاک۔ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا نبینا و مولانا محمد مادنی جود والکرم وآلہ بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ آج اس آبادی کے مسلمانوں نے، ہمارے نوجوانوں نے اس بزم کا انعقاد کیا، جشن عید میلاد النبی۔ حضرات میلاد النبی کا مفہوم آپ جانتے ہیں، آپ کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے۔
مگر آپ کے ذہن میں اپنی بات اتارنے کے لیے میں یہ کہہ دوں کہ میلاد النبی، نبی ہمارے اور آپ کے آقا کی ذات، میلاد عربی لفظ ہے جس کے معنی پیدائش، عید کے معنی خوشی۔ عید میلاد النبی کا مطلب یہ ہوا کہ نبی کریم کے پیدائش کی خوشی، آج اسی کا ہم اور آپ اظہار کر رہے ہیں، کرنا بھی چاہیے، کرنے کا حکم بھی ہے۔ قرآن کریم میں باضابطہ اللہ نے اپنے نبی کی میلاد کے تعلق سے اپنے بندوں کو مامور بھی کیا ہے، لیکن اس کی ایک کڑی میں آپ کے حوالے کروں گا کہ یہ آنے والے جو پیغمبر دنیا میں آئے وہ رحمت للعالمین بن کے آئے، اللہ نے انہیں رحمت للعالمین بنا کے بھیجا۔ رحمت کے معنی ہوتے ہیں مہربانی کرنے والا، مہربانی فرمانے والا۔ ہمارے اور آپ کے نبی کی جو اس ماہ ربیع الاول کی 12 تاریخ اقوال روایت کے مطابق جو میلاد ہوئی، جو پیدائش ہوئی اور نبی کو خدا نے بھیجا، تو پوری دنیا انسانیت ہی نہیں، پورے عالم پر مہربانی کرنے والا بنا کے بھیجا۔ ایسے رسول دنیا میں آئے، ایسے پیغمبر کی میلاد ہوئی۔ یہی تو وجہ ہے اے انسانوں، قطعاً یہ نہ تصور کرنا، کبھی اپنے ذہن و فکر میں یہ بات نہ آنے دینا کہ عید میلاد النبی کی خوشی یا میلاد النبی کی خوشی صرف انسان مناتا ہے، صرف کلمہ گو ہی پیغمبر کی میلاد کی خوشی کا اظہار کرتا ہے۔ خدا کی قسم، کائنات کی کون سی وہ مخلوق ہے جس نے، چونکہ ساری کائنات کے نبی ہیں، ساری کائنات پر مہربانی فرمانے والے تھے، تو پیغمبر کی میلاد کی خوشی بھی ساری کائنات نے منائی ہے، سب نے خوشیوں کا اظہار کیا ہے۔ اس تعلق سے ایک حدیث میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ مواہب اللدنیہ شریف یہ تاریخ و سیر کی بڑی مستند اور معتبر کتاب ہے، اس میں یہ روایت ملے گی، اور بھی بہت ساری تاریخ کی کتابوں میں یہ حدیث آپ کو نظر آئے گی، اور راوی حدیث بھی اتنے مضبوط، اللہ اکبر، سیدنا عبداللہ ابن عباس صحابی رسول ہیں، پیغمبر کے والد گرامی، ہمارے اور آپ کے نبی کے والد جو جن کا نام حضرت عبداللہ تھا، تو حضرت عبداللہ کے کل 10 بھائی تھے، ان کے علاوہ 9 اور بھائی تھے۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے، انہی بیٹوں میں ایک کا نام ابو جہل بھی تھا، انہی بیٹوں میں ایک ابو لہب بھی تھا، انہی میں حضرت عباس بھی تھے، انہی میں حضرت امیر حمزہ بھی تھے۔ میں بتانا چاہوں گا کچھ ایسے تھے جن کو ایمان کی دولت میسر آئی، اور کچھ ایسے رہے کہ انہوں نے دیکھا کہ پیغمبر زمین پر رہ کر جب اپنے انگلیوں کو ہلاتے ہیں تو 14ویں رات کا چاند سینے کو چاک کر دیتا ہے۔ انہوں نے اپنی نگاہوں سے یہ بھی مشاہدہ کیا، یہ مصطفیٰ جب مکے کے وادیوں میں یا وادی صحبہ میں رہتے ہیں، اشارہ ہوتا ہے تو ڈوبا ہوا سورج پلٹ جاتا ہے، مگر یہ اپنی اپنی خوش نصیبی تھی، اپنے اپنے مقدر کا معاملہ تھا۔ کچھ کو ایمان کی دولت میسر آئی اور کچھ بے ایمانی کے عالم میں دنیا سے گئے۔ تو حضرت عباس ہیں، یہ پیغمبر کے چچا ہیں، حقیقی نسبی چچا ہیں، ان کے بیٹے حضرت عبداللہ ہیں۔ حضرت عبداللہ بھی گروہ صحابہ میں بڑی نمایاں حیثیت کے مالک تھے۔ حضرت عباس کے صاحبزادے عبداللہ گویا پیغمبر کے بھتیجے اور ایسے صحابی رسول ہیں جنہوں نے پیغمبر کی صبح بھی دیکھی ہے، شام بھی دیکھی ہے، دن کے اجالے میں بھی دیکھا ہے، رات کی تاریکیوں میں بھی جمال جہاں کا مشاہدہ کیا ہے۔ وہ ذات گرامی سیدنا عبداللہ کی ہے، وہ اس حدیث کے راوی ہیں، اس حدیث کو روایت فرماتے ہیں۔ نظم حدیث یہ ہے، حدیث کی عبارت یہ ہے، عن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کان من دلالت حمل آمنة برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
अन्न कुल्ल दाब्बतिन नतक़त तिल्कल लैला व क़ालत हुमिला बिरसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व रब्बिल काबति व हुवा इमामुद दुनिया व सिराजु अहलिहा व लम यबक़ सरीरुन लिमलिकिन मिन मुलूकि दुनिया इल्ला अस्बह मनकूसा व फर्रत हुशुल मशरिक़ि इला हुशिल मग़रिबि बिल बिशारात व कज़ालिका अहलुल बिहारि युबश्शिरु बादहुम बादा व लहू फी कुल्लि शहरिन मिन शुहूरि हमलिही निदाउन फिल अर्दि व निदाउन फिस समा अबशिरू फ़क़द आन अन यज़हर अबुल ख़ातिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैमूनन व मुबारका। ये रिवायत के कलिमात हैं, ये हदीस शरीफ की इबारत है। अब इसका ट्रांसलेशन समाप्त फरमाएं। सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास कहते हैं कि लोगों, जिस रात को ये नूर मोहम्मदी अपने वालिद हजरत अब्दुल्ला के पीठ से मुंतकिल होकर उनकी माँ यानी आका की माँ हजरत आमिना के रहम में यह नूर दाखिल हुआ। ये नूर जब पहुंचा है अपने माँ के शिकम में, इस नूर के मिलाद की जब तमहीद बधी, पैगंबर को जब खुदा ने दुनिया में भेजना चाहा, तो हमको पता कैसे चला? हम मक्के वालों ने जाना कैसे? हम मक्के के लोगों को उसकी इत्तला कैसे मिली? आसमान से कोई फरिश्ता नहीं आया था, हमारे पास वही और जिब्रील नहीं आए थे, वही तो नबियों के पास आया करती है। कोई आसमानी खबर नहीं आई थी। हाँ, इतना जरूर हुआ था, जिस रात को नूरे मोहम्मदी अपने माँ के पेट में दाखिल हुआ था, मक्के का कोई जानवर नहीं था, मक्के का कोई चौपाया नहीं था, मक्के का कोई ऊंट नहीं था जिसने इस बात की खबर न दी हो। अरे मक्का के जानवरों, अरे मक्का के ऊंटों, खुशियां मनाओ, वो पैगंबर अपने माँ के शिकम में जलवागर हो गया है, जो हम जानवरों के लिए भी रहमत बन के आ रहा है। हम जानवरों पर भी मेहरबानी करेगा, हम जानवरों के भी काम आएगा, हम जानवरों के साथ भी उनका अच्छा बर्ताव होगा, हम जानवरों के साथ भी आने वाला पैगंबर जिसके मिलाद की तमहीद बनी है, वो बेहतर सलूक फरमाएगा। ये मक्के के जानवर कह रहे थे, ये मक्का के जानवर खुशियां मना रहे थे। ये आला हजरत नहीं कहते, ये सैयदना हजरत अब्बास यानी रसूलुल्लाह के भतीजे कह रहे हैं। तो मक्का का हर जानवर बोल रहा था, मक्के का हर जानवर ये कलाम कर रहा था, मक्के का हर जानवर ये ऐलान कर रहा था। यही नहीं, वो रब्बिल काबते वह इबादुद दुनिया व सिराजु अहलिहा। आज कलिमा पढ़ने वाला, नमाज और रोजा की तबलीग करने वाला कहता है मुस्तफा हमारी तरह इंसान, मुस्तफा हमारी तरह बशर थे। मगर खुदा की कसम, मक्के के जानवर क्या कह रहे थे? आप में बहुत सारे लोग अरब में रहते हैं, अरब में एक हर्फ आता है वाह, तो हम और आप जब अपने एतबार से कसम खाते हैं तो कहते हैं खुदा की कसम, अल्लाह की कसम या कुरान की कसम। जैसे भी हम अपने समाज और माहौल में कसम खाते हैं, अपनी बात में ताकीद जोर पैदा करने के लिए, हम अपने बात को कसम के जरिए हम उसमें ताकीद पैदा करते हैं। अरब वाले कहते हैं बिल्लाहे, वल्लाहे, तल्लाहे। मतलब है, मैं बताना चाहूंगा अरबी ग्रामर के एतबार से, वाव अत्फ के लिए भी आता है, वाव कसम के लिए आता है।